السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ وکفا والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ واصحابہ ومن تبع بإحسان الى یوم الدین اما بعد. سری تعریف تمہید شکر سپاس خالق کائنات اسکن اس رب العالمین تمام جہانک مالک خالق پالن وول تو مشکل کشا حاجت روا درود و سلام مرزات اقدس حضرت خیر الانعام صلی اللہ علیہ وسلم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. قال الله سبحانه وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم واغفر جناحك للمؤمنين. سورة الحجر آیت نمبر 88. الله سبحانه وتعالى فرمان پنس ٹچس رسولس صلی اللہ علیہ وسلم واغفر جناحک للمؤمنین. امیک آیتک شان نزول یہ واریہن چیزن پہ منحصر. یہ ون بہ نقطہ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انسانیت خاطر بڑ علم بردار یزن قرآن مجید گواہ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. اللہ تعالیٰ فرمان پنس ٹچس رسول صلی اللہ علیہ وسلم چاہے زید آس بکر آس پن آس وپر آس مشرق آس مغرب آس جنوب آس شمال آس کس آس تو کس نہ آس وقفز وقفز ونان عربی اس من نرم کر حض جناح ون جناح ون پن ام جانورس پار آسان اللہ تعالیٰ فرمان ثر اگر لوگتی ترجم کر آیتس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پن پار کرو حض نرم ام پن پار کرو نرم کمن خاطر للمؤمنین مومنن خاطر یم سات کوکر اخم سات تمس ٹھول دان پہ سہ پوت کر تم بڑے نازک تم پوت یم سات کار گانٹ یہ کوکر پن پن کر واش یم سی پوت اچان پن تل یہ ات و وقفز جناحت یعنی ام کوکر کر پن پہ نرم ام رٹ یہ پوت پن سایس تل یہ کن فرمان رب العالمین پنس ٹھس نبیس صلی اللہ علیہ وسلم سورت آج یہ مومن پہ کرو حض تھی پن پہ نرم یعنی تھی کرو ان مومن پہ رحم اور یتھی یوت حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یہ سون اسلام چھ دین چھ
يشن مومن هني خاطر كيم بل كي اس بل كي قران مجيد چ يخ چيز اس گوا ك رحمت للعالمين اي بنت غير مسلمن خاطر كي حضرت رسول اكرم صلى الله عليه وسلم غير مسلمن خاطر تنچ مثال چ اس واري موجود نبي اكرم صلى الله عليه وسلم اس اكساتن وكين بكان اتت بجموج بن اخلاقس سي مريم مرهم ويلفير فاونديشن چ اتمن سي اخلاص گج گنتي آسن میں نے بزرگو یمس اخلاص اس پت اگر سو کام کر اخلاص ورے کر کام سو کام تہ بن ان خاطر باسی وبال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس اکسابن وکین پکان اتی وچن بج موجا امس اس بور واریا اس تھچمت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گئی من نزدی بج موج کیا چھ کرا گبرا بور اسم وقت بتلے کائنات امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنرل سیکرٹری صاحب اس کران یہ تتمی خطاب کہ پرت کنسی خطر گش انسان روزن امس گوز رحم آسن یمس انسان اس پر رحم آسی یس انسان انسان اس کر رحم تمس کر رحم ذات ذو جلال حضرت اللہ جل شانہ غیر چاہتن انسان اس سوائے پاچھے امس کا انسان دیوان ات یہ چاہ ون تو لحاظ نہیں کی مگر چھے امس واپس بدگوئی بنان اے تور حضرت جائے مگر رحمت للعالمین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم از بجمو جوانان وہ بطلی بور بور طلان پنن دوشن پت یتن محل نبوت اس حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ثبت کرم ذات ذو جلال حضرت اللہ جل شانہ آت پتن طلان بور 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 نیران بجمو پت پت لکان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وات ناوان ٹھکانس پتر چھ تھوان نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کون تھی کلام کران واپس نیران گبرا اچھی روز کتھا وانے مجھے مان کیا وان سا موج کیا تم اس عرب سمجھ شخصا سچی جادو گر تہنزم کتھن من سی جادو تہنزم کتھن من سی سہر یم سپن دین نی ڈالی دل میں ڈال میں کہاں تمہیں یہ تھمانے چاہتے اس کے رت تم اس کے ناو تم اس تمچی ناو محمد صلی اللہ علیہ تمہیں اس بجھ موجے سانچز بوئے سچوز بوئے تمہیں سرچک ہے یہ اس علم بردار محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دل اور زینان لکن بھی کتکنے زینان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ابو طلحہ سیدنا ابنا ان ساتھ آیت مبارکہ گئے نازل لن تنال البر حتی تنفق مما تحب ان ساتھ آیت مبارکہ نازل گئے انہیں مطلب گئے ہرگز تا ہرگز تیتکال کرو نو تہی نیکی کے یتکال تی تو چیز کرو خرج اللہ تعالیٰ سنی لائکی مسلم یلی آیت گئے نازل یہ آیت چھو تیٹی پران بچس پران زید تشات آیت اس پران بکر تشات آیت اس پران مگر تربیت یافت امنوس تیچر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یلی آیت مبارکہ گئی نزل ابو طلحہ سے اس واری آباد آتمز اس آگ باغ آگ مدینہ اس میں مسجد نبوی اس آت سہنس ایک اپوزیٹوس یہ سٹھا توٹ ابو طلحہ کیا توٹ چیز کرو رب سنیوائی تمہیں خارج ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان در خدمت پیغمبری کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ سی آیت گئی نازل کہ تو اتکالم کرن تو نیکی کہ اتکالم تو توٹ چیز کرو اللہ تعالیٰ سنیوائی تمہیں خارج محاس یہ پھلن باغ توٹ روایت المز آمد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آت باغ اسم اللہ آرام تکران
امہ باغ مز چشم امہ باغ چشم تریش تناول کران پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم تس بہت یسان یہ باغ چھ ٹوٹ بہ کر یہ رب سن وتہ مز قربان نبی اکرم صلی اللہ علیہ عربیس مز آہا ابو تلا پز پہ کرکی کر رہا یا رسول اللہ تمس میانو گوشو مبارک بوس یا رسول سم ون کیا مے کر دس گس پن اقربہن من پن ہمسائے رشتہ دار مز کر یہ پن باغ قربان تم دے بے قراری تہ باغ یہ لکٹ کت کی میانو بزرگو اس تہ قدم تلو یا اس یہ قدم تلو یہ لکٹ کت کی اچھ امتحان ایمانس ست اچھ ایمانس ست کہ اس کتیا باغ کر رب سند وتہ من خرچ اس کتیا بہا بے سہارا تو بیوا خاتون تجھ تھود کرہن مال سے سنان مسجد اکس معزن سہاو اکس جائے واپس اس گھر تشکیل کرن کرائے چھن کہین چندس مز کرائے چھن ون آو سومس مز کھوت ڈرائیور چھ منگان کرائے ہوتیا ون بہت حس دے بہت دس مے ناس یہ کرائے یور کیا گھس ون ڈرائیور کیا پرواہ چھ دس پھلنگ پھرن کرا نبر بہ کیا مان مینو ساتھیو کیا واقع اخ واقع چی چیز میس اتس پہ ایک سکھ بوائے ام کر ایمان قبول سری نگر واقع ونو پہ آوس دن یہ گھس آن رجسٹریشن اسلام مجھ رجسٹریشن کنس من کال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ کلمہ یہ پور سہ بنے مسلمان اخ کیا وی رجسٹریشن ضرورت دن حس توتہ گھس مے آن مثال صلی اللہ پہ اخ زفر سوٹس من جج صبس ون یت کر آج دستخط دن میں خود مسلمان نہیں ہوں بہ کیا کر دستخط نیو نبر حلق زو سس مسلمان پہ ثو بیس جج صبس نش ام کو تصدیق نبر یہ درو وکیل صاحب جی دپان دے سا مے پونس مے دس وکیل صاحب کت ون چی ثواب مت ثواب بس تم طالب علم چی ثواب اچھی ثواب اس کیا پو مے نی کہین دپ یہ دور تم بس نی ٹھت تاز سنس جبینس من قرآن ووتمت کسان ستم زن باقی ماحولیات جانور جانور خیال تھان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم روایت مز آمد ابو حریرہ کران روایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانا اک شخص آس پکان امس لج تریش زبردست یل تریش لگس اتر وچن اخ کیورا اخ یہ وت ات کیورس من امچ تریش یل اور واپس کھت اتر وچن ہون کھان سرایا سرایا چھ ون ربی یہ رب کھان ات کیورس نش امس زبردست تریش لجم اشتد العطش دپان زبردست تریش اس امس لجم ام زون ات کن میس تریش لج کن بس ٹھٹ ٹھٹ کران تت کن چھ ونکن یہ ہون کران ٹھٹ ٹھٹ یہ وسان واپس کیورس من یہ کھالان موز کھورس من تریش یل تریش کھالان یہ امس چینان فرمان محمد رسول اللہ صلی اللہ فغفر له اخ برکت کورس مغفرت ذات ذوالجلال حضرت باق روایت ام برکت تر جنتس من ذات ذوالجلال حضرت اللہ باق روایت ات من دپا یہ سا اخ خاتون اخ بدکار فائشہ خاتون اس ام تہ ہسا کر یہ کام ام برکت کر ساری گناہ معاف ذات ذوالجلال حضرت اللہ جل شانہ میں نے بزرگ اور دوستو فرمایان انس بن مالک کرن روایت رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال لا یؤمن احدکم فرمایان انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ لا یؤمن احدکم تہ من ہسا کہین تہ مومن حتا کوت تام یحب لاخیه ما یحب لنفسی متفق علیہ امام بخاری انانت حدیث مبارکس امام مسلم انانت حدیث مبارکس
فرماوان فرمو غمخار پیغمبرن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم ساتھ امن عربی الفاظن پر گور چکران لا یومن نفی لا مانے کچھ نہیں لا یومن کلمہ سے چھو میں ایمان انموتی لا یومن احدکم تم میں سے کسی نے ایمان نہیں لایا یا اگر اس کے ترجم کرو تیمنس میں کہیں تو تا مومن حتی یحب لأخیه ما یحب لنفسه یتو پنس پانس خطر شو پسند کران پنس جسم خطر شو پسند کران پنس پان خطر شو کھین پسند کران لاغن پسند کران ورن پسند کران مکان پسند کران یوت کال تھی یتھے کنے بیک سن خطر پسند کرو تیوت کال فرمو پیغمبر کریم صلی اللہ علیہ وسلم تچن مومنی استراو پنن نفوسن پتن نظر مسلمان چھ مسلمان اس ہمسائے سچ تمس ہمسائے باخ مسلمان چھ تمس ہمسائے باخ مسلمان چھ تمس ہمسائے یچ چین بنان کیا چھ بنان چین گو اگر اس ہمسائے گری پٹ کرو شروع نواسن تلچنا اس یم ادارت کرن کرن کے اس ہگو پن اس آخ ہمسائے بیک اس ہمسائے اس کا حاجر گو سوری ہمسائے کرن پانس پانس حاجر ضرورت کیا چھ تراؤن فرمو ہمسائے کو تک تان فرمو سجن گزن تان کے ہمسائے یہ تم اس ہمسائے سے سجی گز یہ تم اس آسن سجی گز یہ تو سوائے اسلام آباد پر پانے کو ڈسٹرکٹ شوپین اسمز بیاک وادی اگر مشرق کی دندارو سوائے سری نگر اسمز بیاک وادی جم بیاک وادی دلی بیاک وادی تھکنت گو اچ پانوی ہمسائے مسلمان چھ مسلمانس ہمسائے انما المومنون اخوہ مومن چھ مومن سن بوئے فرما رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یا ابا ذر اے ابا ذر غفاری رضی اللہ تعالی اذا طبخت مرقتا فاکثر ماءها وطأها جیرانک رواہ المسلم اے ابا ذر غفاری رضی اللہ تعالی ابا ذر غفاری کمس ابا ذر غفاری استم یہ لیتن یہ دنیا دریئے کافن اس نے کی پاتر لوگوں نسبی سی جسم سے اس کافن اور زنگن پہ تو اس نے کافن کی پتہ لوگ اس گاس میں نے مسلمان بھائیو فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اس امت سے اس حلاکت انسا تمن مال گش ٹوٹ انسا تمن مال ٹوٹ گو اور تم دسن حلاک تم دسن برباد شاعر کرن بیان فَإِن تُعْجِبُ دُنْيَا اُنَاسٍ فَإِنَّهَا مَتَاعٌ قَلِيلٌ وَزَوَالٌ قَرِيبٌ ہے یہ مکانس سے روپی چک لاغان پنن چک کران آج چک سے رنگا رنگ تول لاغان چک آج سون جران اینا چن چون چون کیا چھے چون چھے کبر چون چھے میٹس یہ کبری من سے ترائے نہیں یہ چنیس کم سی کاغس پیٹن یہ درس پیٹن شنگان چھو یہ بیڑ چن چون کی حضرت یہ خلیفہ حارم رشید امیر المومنین رحمت اللہ علیہ ارسات نیران جنگل کنت ایت سمکان امیس اک عالم دین دمی اے عالم دین میں کرت نصیتا کچھ سنان خلیفہ حارم رشید رحمت اللہ علیہ میں کر نصیت دمی بگیا نصیت کر رہے دزنا میں کر نصیت خلیفہ حارم رشید خدا دوس واریہ رت انسان اسلام اسمز کرن واریہ رس رس قائم یہ چھوانان امیس میں کرتا نصیتا دنس بگیا نصیت کرے دنس میں کر نصیت دنس بوز دیلے چکا کی مول دنس کابری مز دنس تمسن مول دنس سوٹی کابری مز دنس تمسن مول دنس سوٹی کابری مز دنس تم کابری کہت دنس تم چم ہمسائے تیتی میں اچھا یم تم مکان بنم کم کہت دنس تم چی مینس زیری کابزس مز دنس تیہنس دولت کہت دنس سچی مینس
زیری قبضس من دوپن اچھا تمن قبر والن چھ امی فائدہ کی دوپس تمن کیا فائدہ چھ الٹما آسہ گنے تھپ ما آسہ کن جائی دسم اس اولاد ہند خاطر کران اس ون عام طور پوز اپوز کران اولاد سند خاطر مگر اولاد کے یا الذین لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ یا بنی دشمنی اولاد پگہ قیامت من یہ کیا چی چون تمس تم کتہ دمس تم قبرن من تہذ پراپرٹی میں قبضہ مت تش تمہ چھ کا فائدہ قبرن وا دن قبرن من شکن فائدہ واتان یہ واریا اکسن اکات اپچس بے ونا مے کرت بے نس دن ون کیا نصیحت کرے اے خلیفہ ہارون رشید چچک دبا مان واسا دنیا اس میں چھ بج بج محل چھ قصور اس اسا ونا چانی بلڈنگ یا سے گئے خلیفہ ہارون رشیدین بلڈنگ ہو گئے خلیفہ ہارون رشیدین بلڈنگ فاما القصور فی الدنیا فواسعۃ فاما القصور فی الدنیا فواسعۃ فلیت قبرک بعد الموت یتسع اے خلیفہ ہارون رشید دنیا اس میں یہ کی چھ بلڈنگ ود گئے چھ بلڈنگ ود گئے چھ بلڈنگ پنچا پنچا فٹ چھ اکھا کمرہ پتہ کیا گو مگر مرن پت اگر یہ قبر آسی چھ وسی سوئی چھ بہتر قبر خطر کرو کم خطر کرو سو کیا اگر اس پیس پیس یاد دے کی فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ حضرت عائشہ اس نشوس اکو ایک خضر سو کرو صادق پان سوسس نے حضرت علی سوس اک تو سو کرو صادق سو کرو خارات اس چھ پنن ہمسائن ہن حق اس چھ رشتہ دارن ہن حق اس چھ مسلمان ہن حق اس چھ اگر غیر مسلم اس ہمسایا اس تم سن حق اگر اس یہ اس یہ معاشر چھ اس سدارو نی چاہے ایجوکیشن سیت چاہے باقی کانل سیت انشاءاللہ آخ سوچ چھ بہترین سے بہترین کام یہ علماء ہز کام مگر علماء چھ خاموش باقی چھ کرن چھ سانہ خطر آخ فخر چھ کاتا تو بس تمن بائن تہ سٹھا یہ حض یہ دعا کران اللہ تعالیٰ تھین تمن صحت و سلامت یمو یہ قدم تل کہ انسانیت کے خاطر بہبودی خاطر اللہ تعالیٰ ہین ات من بہار اللہ تعالیٰ ہین اس تہ بہار تہذ رب العالمین بہار ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم